बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि पिछले हिस्से में हमने देखा था, हज़रत जर्जीस अलैहिस्सलाम को बार बार शहीद किया जाता और वो अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा हो जाते। चनाचे बामुअज्जब हुक्म बादशाह के इन काफरों ने वैसा ही किया और हज़रत को दार पर चढ़ाकर अव्वल ईंटें और पत्थर मारे और बाद इसके लोहे के बने औजारों वगैरह से आपके जिस्म से मांस अलग किया और फिर हड्डियों और इस मांस को आग में डाल दिया। तब दादियाना मलूम ने पुकार कर कहा, ए जर्जीस, अब कहो अपने रब को कि वो तुम्हें दोबारा ज़िंदा करे, और अब बताओ कि खुदा सच्चा किसका है। तब हज़रत जर्जीस ने आग के अंदर से पुकार कर कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह, बेशक अल्लाह ही महबूब बरहक है। तब बादशाह बहुत मुताज्जब हुआ और कहने लगा, ए जर्जीस, तू दोबारा कैसे ज़िंदा हुआ? हज़रत ने फरमाया, मुझे अल्लाह ने दोबारा ज़िंदा किया, और जब तक वो ना चाहे तुम मुझे ज़रा नुकसान नहीं दे सकते। बस कलमा पढ़कर अल्लाह पर ईमान ले आओ। तब इस मलून ने अपने लोगों से कहा कि 6 सीखें लोहे की गर्म करके ले आओ और एक सीख जर्जीस के सर में खुबो दो कि भेजा बाहर निकल आए, और ये सीख सीने में मारो और बाकी 4 हाथ पाँव में ज़मीन पर गिरा कर खुबो दो। फिर देखते हैं कैसे ज़िंदा करता है इसको इसका रब। चुनाचे इन काफरों ने वैसा ही किया और समझने लगे कि इनकी जान कब्ज़ हुई, और इस तरह मैदान में सीखें आपके जिस्म में खुबी हुई छोड़कर घरों को चले गए। तब हुक्म रब्बी से फरिश्ते आए और सीखें तमाम इनके बदन से उठा लीं, और हज़रत जर्जीस को पहले किसी हालत में उठाया। इन सीखों से ज़रा भर भी नुकसान न हुआ। चुनाचे दूसरे दिन जब वो लोग बुतों की पूजा में लगे थे, तब हज़रत जर्जीस फिर इनके पास पहुँचे और कहा, ए लोगो, अल्लाह की इबादत करो जो महबूद हकीकी है, और इन बुतों की इबादत करना छोड़ दो कि ये तुम्हारे किसी काम के नहीं, ये किसी किस्म का नफ़ा नुकसान नहीं कर सकते। तब वो लोग कहने लगे, ए जर्जीस, आप फिर से ज़िंदा कैसे हो गए? हज़रत ने फरमाया, मुझे मेरे अल्लाह ने ज़िंदा किया है, वो हर चीज़ पर कादिर है। तब बादशाह मलऊन ने एक देग और घी और गंधक लाने का हुक्म दिया। जब हर चीज़ आ गई तो एक चूल्हे में आग जलाई गई, और फिर देग में घी और गंधक डालकर देग को आग पर चढ़ा दिया। जब घी और गंधक देग में जोश खाने लगे तो मलून ने अपने लोगों को हुक्म दिया कि जर्जीस के हाथ पांव बांधकर इस देग में डाल दो। चनाचे काफरों ने हुक्म के मुताबिक किया, लेकिन जब हज़रत जर्जीस को आग में डालने लगे तो अल्लाह के हुक्म से चूल्हे में से चश्मा ठंडे पानी का फूट निकला, और इसके सबब से देग फ़ौरन ठंडी हो गई, और हज़रत जर्जीस के बाल को भी नुकसान न पहुँचा, और खुदा के फजल से सही देग से निकल आए। ये हाल देख कर बादशाह कहने लगा, ए जर्जीस, इतने अजाब मैंने तुझे दिए, लेकिन तुझ पर किसी का कुछ असर न हुआ। तब हज़रत ने फरमाया कि वो अल्लाह कि जिसने आसमान को बेसुतून ठहराया और ज़मीन को पानी पर बिछाया, और इसके लिए मुझे तेरे ऐसे अजाबों से बचा लेना कौन सा मुश्किल काम है। वो रब्बुल आलमीन है, और वही मुझे अपने फजल करम की निगाह में रखे हुए है और तुझे ज़लील व ख्वार कर रहा है। अब भी वक्त है, कलमा पढ़कर ईमान ले आओ और बुत परस्ती छोड़ दे। जब हज़रत ने ये बातें की तो मलऊन डरा कि मबादा खलक इसकी बातों में आकर ईमान न ले आए और मेरा मुल्क और बादशाहत ना छिन जाए। फिर मलऊन ने हज़रत जर्जीस को जंजीरों में बांधकर 4 सलाखें लोहे की इनके चारों हाथ पाँव में गड़वाईं, और एक पत्थर इतना वज़नी कि 40 जवानों ने इसे उठाकर हज़रत जर्जीस के सीने पर रखा और इनको कैद कर दिया। जब रात हुई तो अल्लाह की तरफ से भेजे हुए फरिश्ते हज़रत के पास आए और अव्वल इनके जिस्म से पत्थर हटाया और जंजीरें खोल दी और सलाखों से इनके हाथ पाँव को आज़ाद किया, और बाद इसके कहने लगे, अल्लाह ने आपको सलाम भेजा है और फरमाया है कि मज़ीद 7 साल ये मुसीबतें और सोबतें आपको सहनी होंगी, और इन पर सब्र और शुक्र करना।
اور لوگوں کو حق کی طرف دعوت دیتے رہنا، اور پھر بعد 7 سال کے آپ شہید ہوں گے، اور اس کے بعد حضرت کو جنت سے لایا ہوا کھانا وغیرہ کھلایا اور لباس پہنایا، اور پھر وہاں سے چلے گئے۔ تب صبح کو حضرت جرجیس اٹھ کر دوبارہ بادشاہ کے پاس گئے اور دعوت حق دی۔ وہ دیکھ کر کہنے لگا، تم جرجیس ہو؟ حضرت نے فرمایا، ہاں میں ہوں۔ تب کہنے لگا، تم کو اس قید سے کس نے آزاد کیا؟ حضرت نے فرمایا، مجھے اللہ نے آزاد کیا جو خالق ارض و سماوات ہے۔ پس اس نے مجھ پر رحم کیا اور تیری دی ہوئی مصیبت سے چھٹکارا دلایا، اور پھر لوگوں کو حق کی دعوت دی۔ تب علون نے حکم دیا کہ جرجیس کو لے جا کر آرے کے ساتھ درمیان سے چیر دو۔ چنانچہ ان مردود بادشاہ نے اپنے لوگوں سے کہا کہ جرجیس کو لے جا کر آرے کے ساتھ اسے درمیان سے چیر دو۔ تب کافروں نے حکم اپنے بادشاہ کے حضرت جرجیس پیغمبر کو لے جا کر آرے سے 2 ٹکڑے کر دیا، اور بعد ازاں دونوں ٹکڑے اٹھا کر جنگل میں جس جگہ شیر رہتے تھے وہاں ڈال دیا۔ شیر حضرت جرجیس کو دیکھ کر آداب بجا لائے اور ان کے گرد نگہبان ہوئے۔ رات کو پھر فرشتے حکم ربی حضرت جرجیس کے پاس آئے اور اول ان کو زندہ کیا، پھر کھانا وغیرہ جو جنت سے ساتھ لائے تھے حضرت جرجیس کو کھلایا، اور پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سلام بھی کہا ہے، اور فرمایا ہے کہ کل اس بستی والوں کے ہاں جو میلہ لگتا ہے تو تمام کافر اس میلے میں شریک ہونے کو ایک بڑے میدان میں جائیں گے۔ پس آپ کافروں کے پاس اس میلے میں چلے جانا اور انہیں دعوت حق پہنچانا۔ چنانچہ حضرت جرجیس نے بمطابق حکم کے صبح جب سب لوگ جمع ہو گئے تو آپ وہاں بھی پہنچے اور لوگوں کو حق پہنچانے لگے کہ اللہ پر ایمان لے آؤ، بے شک وہی خالق و مالک تمام جہانوں کا ہے۔ کافروں نے جب حضرت جرجیس کو دوبارہ سے زندہ دیکھا تو کہنے لگے، اے جرجیس، کل ہم نے تمہیں ٹکڑے کر کے شیروں والے علاقے میں خود اپنے ہاتھوں سے پھینکا تھا، پھر بھی تعجب کی بات ہے تم وہاں سے کس طرح بچ کر نکل آئے ہو اور تم زندہ سلامت ہمارے سامنے کھڑے ہو۔ تب حضرت نے فرمایا کہ اسی طرح میرا رب عدم سے وجود کرتا ہے اور وجود سے عدم کرتا ہے، اور اسی طرح وہ بار بار اپنی قدرت سے مجھے زندہ کرتا ہے، اور اسی نے مجھے دوبارہ زندہ کیا کہ تمہارے پاس بھیجا ہے۔ اور یہ سب دیکھ کر بھی آخر ایمان کیوں نہیں لاتے، جبکہ تم پر واجب ہے کہ ایمان لاؤ اور مسلمان ہو جاؤ۔ تب دادیانہ ملعون اپنے لوگوں سے کہا، مجھے لگتا ہے کہ جرجیس کوئی بہت بڑا جادوگر ہے اور یہ تمام کھیل اس کے جادو کا ہے، اور جب ہم اسے ماننے لگتے ہیں تو یہ اپنے جادو کی طاقت سے ہماری آنکھیں بند کر دیتا ہے، اور ہم نہیں سمجھ سکتے کہ یہ بار بار کیسے زندہ ہو جاتا ہے جبکہ در حقیقت یہ مرتا ہی نہیں ہے۔ تب اس پلید نے کہا کہ ہم اس کا مقابلہ جادو کے ساتھ ہی کریں گے۔ اس نے شہر کے تمام بڑے بڑے جادوگروں کو منگوایا اور اس سے کہا کہ تم جادو یا کسی اور حکمت کے زور سے جرجیس کو مار ڈالو گے تو ہم تم کو ڈھیر انعام اور مال و دولت سے نوازیں گے۔ تب جادوگر کہنے لگے کہ اے بادشاہ جہاں پناہ، آپ فکر نہ کریں اور خاطر جمع رکھیے، ہم ابھی ان کا کام تمام کیے دیتے ہیں۔ تب دادیانہ نے کہا، مجھے بتاؤ کہ تم جرجیس کو کیسے مارو گے، اور کیا تمہارے جادو میں اتنی طاقت ہے کہ تم اس کا مقابلہ کر سکو؟ تب انہوں نے کہا، تم ہمیں ایک گائے منگوا دو، ہم ابھی تمہیں اپنے جادو کا کرشمہ دکھاتے ہیں۔ تب بادشاہ نے ان کے کہنے پر ایک گائے منگوا کر انہیں دی۔ تب جادوگر اس گائے کے کان میں منتر پڑھ کر پھونکا تو وہیں پر وہ گائے حاملہ ہوئی، اور پھر اس کے پیٹ سے 2 بچڑوں نے جنم لیا۔ پھر وہ 2 بچڑے 2 طاقتور بیل بن گئے۔ پھر ان بیلوں نے زمین پر ہل جوتا اور اس زمین میں گیہوں ڈالے۔ تب وہ گیہوں اگ کر
پختہ اور پکی ہوئی فصل بن کر تیار ہو گئے، تب ان کو کاٹا اور ان کو پیس کر آٹا بنا کر روٹی پکا کر کھائی۔ تب دادیانہ یہ سب دیکھ کر بہت خوش ہوا اور کہنے لگا کہ یقیناً تم لوگ جرجیس کو ضرور مار دو گے۔ تب جرجیس کو وہاں مقابلے کے واسطے بلایا کہ اگر تم سچے ہو تو ان سے مقابلہ کرو۔ جادوگر نے ایک پیالہ پانی کا منگوایا اور اس پر منتر پڑھ کر حضرت جرجیس کو وہ پانی پینے کے واسطے دیا۔ آپ نے بسم اللہ پڑھ کر وہ پانی اپنے ہاتھ میں لیا اور سارا پانی پی گئے۔ آگے قصہ جاری ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ، سبسکرائب ضرور کریں اور اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔